بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم ٹو پنجاب ایجوکیٹرز۔ آج کے اس لیکچر میں ہم بائنری اینڈ یونری آپریٹر کو ڈسکس کریں گے، تو آئیں بات کرتے ہیں یونری آپریٹرز کی۔ ایسا آپریٹر جو کہ ایک آپرینڈ کے ساتھ ورک کرتا ہے یونری آپریٹر کہلاتا ہے۔ آپرینڈ سے مراد آپ آپریٹرز کو ویریبل اور کانسٹنٹ کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، تو جن کمپوننٹ کے ساتھ آپ کا آپریٹر استعمال ہوتا ہے انہیں آپرینڈز کہتے ہیں، یا دوسرے لفظوں میں وہ ڈیٹا جس کے اوپر آپریشن پرفارم کیا جائے گا انہیں ہم آپرینڈز کہتے ہیں۔ مثال کے طور پر یونری آپریٹر میں شامل ہیں مائنس، انکریمنٹ، ڈیکریمنٹ اور ناٹ کا آپریٹر۔ ان تمام آپریٹرز کو استعمال کرنے کے لیے ہمیں ایک سنگل آپرینڈ چاہیے ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر اے مائنس، این پلس پلس اور مائنس مائنس ایکس، یہ تینوں ایگزامپل یونری آپریٹرز کے استعمال کی ہیں۔ یہ اسٹوڈنٹ، یونری آپریٹرز کے بعد بات کرتے ہیں ہم بائنری آپریٹرز کی۔ ایسے آپریٹر جو دو آپرینڈ کے ساتھ کام کرتے ہیں انہیں بائنری آپریٹر کہتے ہیں، یعنی ایسے آپریٹر جن کے لیے دو آپرینڈز کی ضرورت ہوگی، جن میں دو آپرینڈ کے ساتھ مل کر آپریٹر کام کرے گا، ایسے آپریٹر کو ہم بائنری آپریٹرز کہتے ہیں۔ مثال کے طور پر پلس کا آپریٹر، مائنس کا آپریٹر، ملٹیپلیکیشن کا آپریٹر، ڈویژن کا آپریٹر، ماڈلس کا آپریٹر، گریٹر دین، اینڈ، اور یہ سب کے سب بائنری آپریٹرز ہیں۔ ان میں آپ کو دو آپرینڈ کی ضرورت ہوگی۔ ڈیئر اسٹوڈینٹ، یہاں پر آپ سوچ رہے ہوں گے کہ مائنس آپریٹر کو اوپر ہم نے کہا کہ یہ یونری آپریٹر ہے، اور یہاں پر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بائنری آپریٹر ہے۔ تو ایکچولی جو مائنس کا آپریٹر ہے وہ دو طرح سے کام کر سکتا ہے، یونری فارم میں بھی اور بائنری فارم میں بھی۔ اس کی ایگزامپل اس طرح سے لیتے ہیں، مثلا آپ کے پاس ایک ویریبل ہے جو کہ انٹیجر ٹائپ ہے، اور اس میں آپ نے 20 ویلیو سٹور کی ہے۔ اب آپ کسی دوسری ویریبل کو ویلیو سائن کرنا چاہتے ہیں اے کی، اور آپ اس کو اس طرح سے سائن کرتے ہیں اے اکول ٹو مائنس اے، تو یہاں پر آپ کا جو یونری مائنس آپریٹر ہے وہ یہ کرے گا کہ اے میں موجود جو بھی ویلیو ہے اس کا جو سائن ہے وہ چینج کر دے گا، یعنی اگر وہ نیگیٹو ویلیو تھی تو وہ پوزیٹیو ہو جائے گی، اگر پوزیٹیو تھی تو وہ نیگیٹیو ہو کر دوسرے ویریبل کو اسائن ہو جائے گی۔ اس لیے ہم اسے یونری آپریٹر کے طور پر بھی استعمال کرتے ہیں، اور بائنری میں اس لیے جب دو ویلیو کو سبٹریکٹ کرنا چاہتے ہوں تو اس صورت میں مائنس کو آپ بائنری آپریٹر کے ساتھ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ جتنے بھی آپریٹرز ایگزامپل میں دکھائے جا رہے ہیں، ان سب کے لیے آپ کو دو آپرینڈ کی ضرورت ہوتی ہے۔ جن پر یہ آپریٹر کام کرتے ہیں، ان کی ایگزامپل کی بات کریں تو اے پلس بی، ایکس ڈیوائڈ بائی وائی، یا اے گریٹر دین بی، یہ تمام ایگزامپل بائنری آپریٹر کی ہیں۔